اسلام علیکم دوستو خبر مقدم چھ تون بیک پھر سانی یوٹیوب چینل مز یت زنا چھ میں کول رت پش تون میزبان رو پرو دوستو ات مز تہ پایا اسو کہ روز روز چھ بد قسمتی سیت نئی نئی واقعات سانی کشیر مز گسن تو یتو ہی واقعہ چھ اک گومت رات ترک وانگ وانگ مس مز تہ لڑکا قسمت فیملی ہند من مطابق لاو کرن کہ مسلم لڑکی سیت تہ امس لڑکا چھ اسم ناو شاہد منظور ڈار یس پان چھ اسم روزن اور پور ناک باب تو فیملی ہند ون مطابق امس کال لڑکی کورم فون یہ سمے سمکن تو ام پتہ کیا واقعہ چھ سپدن تو یہ تکلیف دت مطلب ودن چون ات واقعس پہ تو گڑو چھو تہ ویڈیو تمہیں پتہ کرو مزید کت ات بارس مز تو بیس جانو یت مز یت ویڈیوس مز کہ اصلی وجہ کیا چھو تو ات کرو کچن کچن نفر سی کت تو اتنی دروہ تہ سمجھ کہ اصلی وجہ کیا چلو گڑو چھو ویڈیو ام پتہ کرو مزید کت دوستو یہ دن چھ سون برادر کرن کت تو چلو یہ ون اصلی وجوہات کیا چھ تو ولیو اس تہ بوزو یہ اصلی وجوہات کیا چھ شام پتہ کن شام نماز پہ کریس فون تو یہ گو تو مامن تم سند لڑکی مامن تو مال مونو مٹھائی تہ نیک گھر تو پہ کور پہ کن جواب پہ آئس لڑکی گھر تم تیز کور سہ گھر دن سا اگر تھی سانہ کرو بہ سا مار پن پان گو پہ رو گھن سوزان وہ نفر وہ نفر وہ مولی تھی سوزان مان ٹھیک یہ بہوانی کران جواب یہ کران کال صبح صبح کال ون کور تھن ون دے اس مار ہو تو لاسٹس کور پہ یہ لاسٹس شام بانگ فون شام چلو جناب ونو تھی کیا وچان یت کس ایڈمنسٹریشنس ون چاہتا ہوں میں ان کا دوست ہوں اگر قصوروار ہوتی ہے وہ دونوں ہوتے ہیں ایک نہیں چاہے لڑکی ہو یا لڑکا ہو قصور چاہے تو سزا چاہے دونوں پہ چاہے اگر لڑکا کو ملا ہے تو لڑکی کو وہی سزا ملے جو اس لڑکے کو ملا ہے یتن چھ ام سن ممی ات تو چلو ام سن ممی ونو یہ سوال کہ کیا یہ سا ام برو زا گمت اور رات جناب یہ سا اور رات گمت ام برو تھی چلو دوستو واریا افسوس کت یتھ واقعہ گوس نا سانہ کشیر مز یون ات کی تو مگر یہ بد قسمتی یتن ین واقع چھ دہ کھو دہ برتری گھن نہ کہ کمی گھن ات تو ون چھ سن گزارش ایڈمنسٹریشنس یی مہربانی تو مہربانی کر گھس یہ ات فیملی سات انصاف کر قصوروار تم گھس یون قانونی کاروائی تحت سخت سے سخت سزا دن تو لاسٹس پہ اگر تھی نئی چھو سانس چینل کر سبسکرائب بیٹھ کر ویڈیو مہربانی کر شیئر